बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नाइट एडिशन के साथ मैं हूं सरवत फलीम। नाज़रीन, एक बार फिर पाकिस्तान की सियासत में हलचल है। एक तरफ पीटीआई एहतजाजी तहरीक की तैयारियां कर रही है तो दूसरी तरफ 9 मई के केसेस में मिलने वाली सजाएं पार्टी के लिए सबसे बड़ा कानूनी और सियासी चैलेंज बन चुकी हैं। अभी पहले से जेल के अंदर कैद रहनुमाओं और कारकुनों की जमानतें नहीं हो सकी थी कि अब मजीद सीनियर रहनुमाओं और पार्लियामेंटेरियंस की नाअहलियों और गिरफ्तारियों की तलवार पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पीछा कर रही है, जिसका सीधा और वाज़े मतलब तो यही समझ आता है कि तहरीक इंसाफ के लिए सियासी रास्ता आसान नहीं बल्कि मजीद मुश्किल होने वाला है। कभी एलानिया तो कभी खुफिया मुज़ाकरात का शोर सुनाई दिया, मगर हकीकत यह है कि 9 मई 2023 के 2 साल के बाद भी बतौर जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सजा खत्म होने का नाम नहीं ले रही। 9 मई के बाद पीटीआई को तोड़कर कई नई सियासी जमातें बना दी गई, कई अहम चेहरे सियासत को छोड़ गए। जब इलेक्शन आया तो पार्टी के पास बल्ला रहा ना ही कप्तान, लेकिन फिर भी जो लोग इमरान खान का नाम लेकर असेंबली तक पहुंच गए, लेकिन अब उनकी भी नाअहलियों का सिलसिला शुरू हो चुका है। शायद यही वजह है कि सियासी मुहासरे में पीटीआई की तरफ से एक बार फिर असेंबलियों से इस्तीफा देने की गूंज सुनाई दे रही है। यहां पर यह देखना जरूरी है कि क्या एक बार फिर असेंबलियों का बायकॉट करके दोबारा से सड़कों पर आने से हकीकी अवामी दबाव बन पाएगा, या फिर यह फैसला पीटीआई की सियासी गलतियों में एक नया इजाफा होगा। सवाल यह है कि पीटीआई आज जो कुछ भी भुगत रही है उसमें गलत सियासी फैसलों का कितना किरदार है। यह भी देखना जरूरी है कि 9 मई के केसेस में जो सजाओं का एक सैलाब आया है यह कितना बड़ा सेटबैक हो सकता है तहरीक इंसाफ के लिए, या फिर यह सजाएं तहरीक को मजीद चार्ज कर सकती हैं। यहां यह देखना भी लाजिम होगा कि पोजीशन इत्तेहाद एक एपीसी को ठीक अंदाज में नहीं करा पाया, वो निजाम बदलने के लिए एहतजाजी तहरीक कैसे चला पाएगा। इसी पर बात करने के लिए मैं वेलकम करूंगी तहरीक इंसाफ के रहनुमा है फैसल चौधरी साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। चौधरी साहब, बेहद शुक्रिया आपके वक्त के लिए। चौधरी साहब, सारा दिन गुजर गया, 31 जुलाई का इंतजार था, यकम का इंतजार था, ये 2 दिन एपीसी थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पूरी अपोजिशन की। इस एपीसी के गुजर जाने के बाद हमें ये एहसास हुआ कि शायद जो लाहे अमल इन्होंने देना था तहरीक के लिए वो तो नहीं आया, मगर एक सियासी नौयत का एलामिया जारी किया गया। क्या आपकी नजर में कोई लाहे अमल आ सका इस एपीसी का? थैंक यू सरवत। सबसे पहली बात यह है कि एपीसी में तहरीक का लाएअमल तो नहीं आना था। ये बात तो कतई तौर पे गलत बयानी होगी, गलत बात होगी कि अगर ये कहा जाए कि ये जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान का प्लेटफॉर्म है ये 5 अगस्त की तहरीक के लिए किया गया। इसमें जो शामिल पार्टियां हैं वो इसमें बिल्कुल तहरीक के मामले के ऊपर खुद को अलग थलग रखना था उन्होंने, और रखा। ये जो लाएअमल देना था ये उमर अयूब साहब और सलमान राजा ने देना था। सलमान राजा जो है अपने जिम्मेदारियों से हमेशा भागता है और उसने फिर ये जो है उसके गले डालने की कोशिश की, तो ज़ाहिर है उसका तो ये जवाब आना था। तहरीक जो है अगर ये ना भी सजाएं होती या तहरीक ये जो वारंट वगैरह नहीं भी निकलते, तब भी मैं आपको बता सकता हूँ, आपके शो में मैं कह चुका हूँ कि इस जो लीडरशिप है इसमें सख्त नहीं है कि ये कोई तहरीक भी चला सके। इनके पास सियासी लाएअमल भी कोई नहीं है। बहुत बड़ी तादाद में सजाएं हो गई हैं पीटीआई की लीडरशिप को। इससे जाहिर ये होता है कि इनके पास कानूनी हिकमत अमली भी कोई नहीं है, और एक रडरलेस जो है वो ये क़यादत है जो कि इतनी बड़ी पार्टी को, पॉपुलर पार्टी को, तारीख साज पार्टी को, जिनके कारकुनान ने शहादतें भी दी हैं, मारे भी खाई हैं, जेलें भी काटी हैं, पार्लियामेंटेरियंस ने, रहनुमाओं ने, ये उनके और सबसे ज़्यादा इमरान खान साहब का और उनकी जो कुर्बानियाँ हैं उनको ये बिल्कुल बेवकूफ़ कर रहे हैं, और अपनी सियासी नाकबद अंदेशी से, नाहली से ये पार्टी में जो हमारे कारकुनान हैं उनकी कुर्बानियों को भी बेतौकीर कर रहे हैं। ठीक है, लेकिन चौधरी साहब ये तकिया जो इन पे या इस लीडरशिप पे किया है वो इमरान खान साहब ने किया है, ये भी हम सबको पता है। अभी असद कैसर साहब मुसलसल ये मुख्तलिफ जगहों पर बयान कर चुके हैं। बैरिस्टर गौहर को भी मैं सुन रही थी, वो भी ये कह रहे हैं कि शायद वो लोग असेंबलियों से इस्तीफ़ा देने के बारे में सोच रहे हैं। अभी इसके ऊपर गौर गौज होना बाकी है, फैसला लेना बाकी है, शायद खान साहब की मुशावरत भी दरकार होगी। ये फैसला आप समझते हैं कि दूर अंदेशी में बिल्कुल दुरुस्त होगा, या आपको लगता है कि नहीं, जो इस्तीफ़ों वाले पहले मामले हुए थे अब भी बिल्कुल वैसे ही होगा और ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को नुकसान पहुंचाएगा?
देखिए जी, इस वक्त तो उसका कोई फायदा नहीं है और इसका तो वक्त गुजर गया। अगर 26 नवंबर के बाद इस्तीफे दिए जाते फिर तो उसका इम्पैक्ट हो सकता था, इफेक्ट हो सकता। तब ये अपनी सीटों से चिमड़े हुए थे और ये नहीं सिस्टम से बाहर आना चाह रहे थे। तो मेरा नहीं ख्याल कि इस वक्त इनको बाहर आना जो है वो, पहले तो इनको पार्टी के अंदर से जो पार्लिमानी पार्टियां हैं शायद उनकी सपोर्ट ना हासिल हो, क्योंकि बहुत मार खा चुके हैं और वो इस चीज के ऊपर बिल्कुल जीरो टॉलरेंस है। लोग इस्तीफों के मामले पे नहीं जाएंगे। और दूसरी बात ये है कि आप इस्तीफे दे भी दिए तो सिस्टम तो आपको वैसे ही निकालना चाह रहा है। तो अगर ये तो उनको फैसिलिटेट करने वाली बात होगी मेरी ओपिनियन में। तो मेरी ओपिनियन में तो एक और सियासी गलती होगी पीटीआई की, अगर ये इस तरफ जाते हैं। डायलॉग का रास्ता एक रास्ता है पीटीआई के पास, पीटीआई समेत तमाम सियासी जमातों के पास हथियार डायलॉग ही होता है, डील नहीं। डायलॉग सियासी जमातों से, सियासी कुव्वतों से करने पड़ेंगे। आज कर लें, 6 महीने बाद कर लें, साल बाद कर लें, 10 साल बाद कर लें, ये फिर इन पे मुनहसर है। खान साहब को भी मैं ये बात बता चुका हूँ और खान साहब को भी अपनी हिकमत अमली भी रिवाइज करनी पड़ेगी। और ये जो टीम है इससे भी जान छुड़वाएंगे तो खान साहब की मुश्किलात में कोई कमी आ सकेगी। फैसला उन्होंने करना। ठीक है, लेकिन ये भी तो वजह है नजरत साहब कि कौन है जो इमरान खान साहब को इस किस्म के मशवरे दे रहे हैं कि चीज़ें आगे नहीं बढ़ पा रही। आप जैसे जो ज़िरक लोग हैं वो भी ये बात कर रहे हैं, कई और दीगर लोग भी हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमदर्द समझे जाते हैं, वो भी ये बात कर रहे हैं कि बात मुज़ाकरात की टेबल पर हल होनी चाहिए। तो प्रॉब्लम कहाँ पर है? खान साहब की तरफ से प्रॉब्लम है, पीटीआई के अंदर के लोग इसके अंदर रुकावट बने हुए हैं, हुकूमत या सिर्फ एक लॉलीपॉप दे रही है पीटीआई को, इसमें कोई फैक्ट नहीं है कि वो मुज़ाकरात करना चाहते हैं या वो इसके लिए इंटरेस्टेड नजर आते हैं? ये प्रॉब्लम तो यही है ना, जब आप गैर सियासी लोगों से सियासत करवाएंगे तो फिर तो ऐसी बात होगी ना। देखिए, सियासी काम तो सियासतदान करते हैं। सियासतदान जो है वो उनको फारग बैठाया हुआ है, वकला को सियासत पे लगाया हुआ है। ना वो वकालत कर सकते हैं ना वो सियासत कर सकते हैं, वो दोनों चीज़ों पे तबाही उतार रहे हैं। और दोबारा तारीख साज पार्टी है पीटीआई, जो 8 फरवरी का इलेक्शन हमारे कारकुनान ने लड़ा, 26 नवंबर को जो शहादतें दी इमरान खान साहब की, जो सहूलतें हैं वो उनका तो कोई बेमिसाल है, उनकी कोई मिसाल नहीं मिलती। लेकिन सब चीज़ों को वो टके टोकरी करके इन लोगों ने रख दिया है। अपनी नालियों से कॉम्प्रोमाइज भी हैं, बुज़दिल भी हैं, सियासी तौर पे भी मामला को नहीं समझते। अब ये चीज़ें जो हैं, ये पता है जो इनकलाब के दाई हैं, खुद अगर आप नहीं आएंगे, आप गोली लाठी गिरफ्तारी नहीं खाना चाहते हो, सिर्फ कारकुनान को चारा थोड़ी होते हैं कि आप उनको आगे कर दें, उनके बच्चे शहीद हो जाएं, खुद आप आए ना, तो सब फैमिली जो है वो भी आगे लगे, तहरीक को बात बनेगी जी। अभी तो तहरीक का दूर दूर तक कोई निशान नहीं है। और तहरीक फ्रैंकली स्पीकिंग इमरान खान साहब की मुश्किलात का या कोई हल भी नहीं है, हल सिर्फ डायलॉग है। सही है, लेकिन चौधरी साहब जिस तरह से हम सोशल मीडिया को बड़ा कीनली देखें तो वहाँ पर हमें कुछ जगहों से ऐसा महसूस होता है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपनी तहरीक शुरू कर दी है। पीटीआई के करता धरता लोगों से बात करें, वो भी ये कहते हैं कि जी तहरीक शुरू हो चुकी है। मेरी कुछ रोज़ पहले मोहम्मद अली दुरानी साहब से बात हुई, उन्होंने कहा कि तहरीक कौन सी, अभी तो तहरीक शुरू ही कहीं से नहीं हुई, मोमेंटम बना ही नहीं है, तो तहरीक कौन सी? तो आपका मतलब ये है कि जो इमरान खान साहब ने ख्वाब देखा और कौम के सामने रख दिया कि आपने 5 अगस्त को बिल्कुल पीक पर ले जाना है इस तहरीक को, वो तहरीक वाकई शुरू नहीं हुई, या आपको लगता है कि वो सिर्फ केपी की हद तक है, असल मसला पंजाब का है, वहां पे ऐसी कोई तहरीक नजर नहीं आ रही? नहीं, केपी में भी कौन सी तहरीक आपको नजर आ रही है? देखिए, बात यह है कि जब आप तंजीम को बिल्कुल अहमियत नहीं देंगे, कितनी रीजनल सदूर की मीटिंग की है जनरल सेक्रेटरी ने, कितने लोगों को बुलाया है, वो तो जिम्मेदारी अपने सर लेना नहीं चाहता, वो तो सूबाई क़यादत के ऊपर फेंक रहा है, कभी तरीके जो जॉइंट अपोजिशन है इनके ऊपर फेंक रहे हैं। तो ये बात यह है कि वो तो एक, देखें, ये तो लीड फ्रॉम द फ्रंट करना होता है ना। तो वहां पे जब तहरीक आपने मोमेंटम नहीं बनाया, लायमल नहीं बनाया, लोगों को मोबिलाइज नहीं किया, तो तहरीक कहाँ से चलेगी? मोहम्मद अली दुरानी साहब ठीक करते हैं कि कौन सी अपना तहरीक, जो जिस तहरीक का मोमेंटम ही कोई नहीं। अभी तक मुझे बताएं, ये जो 3 दिन बीच में रह गए हैं, कहाँ पे आपको मोमेंटम नजर आ रहा है? आलिया हमजा, जुनैद अकबर या जो हमारे दूसरे लोग हैं वो अपने तौर पे लगे हुए हैं छोटी छोटी रैलियां करने, लेकिन वो रैलियां तो नहीं। आपको जितनी तादाद में इमरान खान साहब की का ख्याल है था, या जो उतनी तादाद में लोग तो निकालने के लिए जो जिस किस्म की पार्टी को मोबिलाइजेशन करनी थी उन्होंने तो की नहीं। वो तो बिल्कुल जो है वो अंडरग्राउंड होकर फिर रहे, पहले भी फिर रहे थे, और किसी ने कोई तैयारी नहीं की है। इस तरह के मामला जो हैं वो तो एक बड़ा जान जोखिम का काम है। बहुत शुक्रिया, फैसल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, स्टे विद अस।
बाद एक मरतबा फिर से खुश आमदीद कहेंगे। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की दी गई डेडलाइन के करीब आते ही 9 मई के केसेस के फैसले धड़ाधड़ आना शुरू हो चुके हैं। लाहौर और सरगोदा के बाद अब फैसलाबाद की इंसदादी दहशतगर्दी की अदालत यानी ATC ने भी 9 मई के 3 केसेस में 196 मुल्जिमान को 10-10 साल कैद की सजा सुना दी है, जबकि 88 मुल्जिमान को शवाहिद काफी ना होने पर बरी कर दिया गया, जिनमें साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी, शाह महमूद कुरैशी के साहबजादे जैन कुरैशी और ख्याल कास्त्रो भी शामिल हैं। 9 मई का जब जुर्म हुआ उस पर पहले 2 साल सियासत होती रही, अब जब फैसले आ रहे हैं तो उस पर भी सियासत होती हुई नजर आ रही है। PTI का इल्जाम यह है कि 9 मई के केसेस में इंसाफ नहीं हुआ, बल्कि उन केसेस को एक सियासी जमात को विक्टिमाइज करने के लिए इस्तेमाल किया गया। एक एतराज ये भी है कि अदालतें मुख्तलिफ हैं तो सजाएं एक जैसी आखिर क्यों सामने आ रही हैं? जब जुर्म एक जैसा है तो किसी को 10 साल, किसी को 3 साल की सजा क्यों सुनाई जा रही है? सजाएं सुनाने का जो क्राइटेरिया है वो क्या है? अब ये महज इत्तेफाक है या कुछ और? लेकिन एक एतराज ये भी उठ रहा है कि जो लोग 9 मई के बाद दूसरी सियासी जमातों में चले गए या जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर ली, उन सबको क्लीन चिट कैसे मिल गई? यानी जुर्म बड़ा है तो एक तरफ 10 साल की सजाएं तो दूसरी तरफ क्लीन चिट आखिर क्यों? एक एतराज ये भी उठ रहा है कि इधर ATC सजा सुनाती है, उधर इलेक्शन कमीशन बंदे को डीसीट कर देता है। सवाल यह है कि स्पीकर के रेफरेंस के बाद क्या इलेक्शन कमीशन के पास आज खुद किसी पार्लियामेंटेरियन को नाअहल करने का इख्तियार मौजूद होता है? यही नहीं, ये भी जान लीजिए कि सुप्रीम कोर्ट ने फैसलों के लिए जो 4 माह की डेडलाइन दी वो किस हद तक जस्टिफाइड है। इन सजाओं के बाद PTI रहनुमाओं के पास आईनी और कानूनी ऑप्शंस क्या है, इसी पर बात करते हैं। अपने मौजूद मेहमान का तारुफ कराती है। इस वक्त स्टूडियोज में माहिर कानून हाफिज एहसान अहमद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया हाफिज साहब, थैंक सो मच आपके वक्त के लिए। हाफिज साहब, मुझे ये बताइए कि बहुत सारे क्वेश्चंस हैं, उनमें एक सवाल तो जुबान ज़दे आम है कि एक शख्स एक शहर में मौजूद है, 3 या 4 शहरों में उसके ऊपर पर्चे काट दिए गए और उसके ऊपर सजाएं भी हो रही हैं। आपको लगता है निज़ाम इंसाफ में ये चीज़ें जस्टिफाइड हैं? बिस्मिल्लाह सरवत, एक तो ये है कि अगर आप इस सारा जो उस दिन 9 मई को हुआ, अगर आप उसका क्वांटम देखें या उसका आप स्केल उसके अंदर देखें या उसके अंदर आप जो पर्टिकुलर इंस्टॉलेशंस या डेस्टिनेशन से अगर आप उसको देखें तो उसके अंदर जो क्रिमिनल मैटर्स के अंदर जो है 2-3 चीज़ें बड़ी काउंट करती हैं। एक ये काउंट ये करता है कि क्या ये एक्शन जो है ये इनोसेंट हुआ है, क्या ये एक्शन जो है स्पॉन्टेनियस हुआ है, क्या ये एक्शन जो है प्लान्ड हुआ है, क्या ये एक्शन कोऑर्डिनेटेड हुआ है, क्या ये एक्शन इंस्टेंट हुआ है, और क्या ये एक्शन इस लेवल का है कि जिसके अंदर मेंजरिया भी है या एक्ट्रेस भी, ये सारी चीज़ें देखती हैं। जब आप इसको एज ए होल देखते हैं, अगर आप 9 मई के उस दिन के अंदर चले जाएं तो उसके अंदर ये है कि एक फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर की इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अरेस्ट होती है और उस अरेस्ट के बाद फौरी तौर पे एक मोमेंटम जो है बनना शुरू हो जाता है और 12/1 के बाद जो है आपको पूरे मुल्क के अंदर जो आपके मेजर सिटीज़ हैं वहाँ के ऊपर लोग इकट्ठे होकर तो एक ही तरफ टारगेट करना शुरू कर देते हैं, और वो है पाकिस्तान आर्मी की इंस्टॉलेशंस, आपकी सिक्योरिटी एजेंसीज़ की इंस्टॉलेशंस, या उसके बाद ये है कि आपके जो शहदा है उनके जो मोमेंटोस थे, यादगारें थी, उनकी तरफ रुख करना शुरू कर देते हैं और एक टिपिकल स्लोगन जो है वो चलना शुरू हो जाता है। उसके लिए किसी एक शख्स को या एक जमात को ब्लेम करना आपको लगता है कि नहीं, मैं उसके अंदर आपसे गुजारिश करना चाहूँगा, अब आप उस मोमेंटो के अंदर अब अगर उसके अंदर आए हैं तो अगर ये एक्शन सिर्फ एक जगह होता या 1-2 जगह होता तो आप ये कहते कि ये एक कोऑर्डिनेटेड नहीं है, ये प्लान नहीं है, इसमें प्रोवोकेशन नहीं है, इसमें इंस्टिगेशन नहीं है, इसमें अबेटमेंट नहीं है। चूँकि जो इंडिविजुअल्स क्राइम होते हैं उसके अंदर जो स्टैंडर्ड ऑफ प्रूफ है या स्टैंडर्ड ऑफ कलेक्शन ऑफ एविडेंस है या स्टैंडर्ड ऑफ परसेप्शन है वो डिफरेंट होता है। लेकिन जब राइट्स की शक्ल के अंदर आते हैं तो दुनिया भर के अंदर 2 तरह की चीज़ें आती हैं। एक वो है कि जिन्होंने पार्टिसिपेट किया, दूसरा मौके पे मौजूद थे, और तीसरा वो थे कि जिन्होंने प्लान किया, कोऑर्डिनेट किया, उसको पीछे से परसू किया, अबेट किया, ये सारा है। और ये लॉ जो है एक को कहते हैं फिजिकल प्रेजेंस का लॉ और दूसरा होता है कि आपकी कंस्ट्रक्टिव लायबिलिटी है, या बरतानिया के अंदर हम उसे जो है वो कहते हैं कि ये एक डॉक्ट्राइन ऑफ जॉइंट एंटरप्राइजेज है कि एक ही ऑफेंस को करने के लिए बहुत सारे लोगों ने अपना जो है वो रोल प्ले किया। अब इस केस के अंदर जाएं, अगर PTI ये समझती कि हमने एज ए पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे इसको एक्सरसाइज नहीं किया, अपने आप को डिस्टेंस उस चीज़ के अंदर कर लेती तो सिचुएशन और थी।
اب ان ساری جگہوں کے اوپر جو ہے وہ فزیکل پریزنس پولیٹیکل لیڈرز کی بھی آپ کو نظر آئے گی, پولیٹیکل ورکرز کی بھی اس کے اندر آئے گی. پولیٹیکل لیڈرز کے اوپر یہ ساری چیزیں آ رہی ہیں حافظ صاحب معذرت کے ساتھ, وہ تو اس جگہ پر موجود ہی نہیں ہے. اچھا نہیں, اب میں آ جاتا ہوں, اب اس کے اندر آ جاتا ہوں جس طرح میں نے آپ سے کہا. اب میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں کہ کیپٹل ہل کے اندر 2021 کے اندر رائٹس ہوئے, یا اس کے بعد آپ کی برطانیہ کے اندر بھی آئے, تو صرف سزائیں ان لوگوں کو نہیں دی گئیں جو صرف موقع پہ موجود تھے, سزائیں ان لوگوں کو بھی دی گئیں جن کے پاس آپ کے پاس ڈیجیٹل ایویڈنسی, فورینسک ایویڈنسی, کانسپریسی تھی, اور یہ لا الاؤ کرتا ہے. اس میں آپ کا سیکشن 34 یہ بھی الاؤ کرتا ہے کہ پریس کانفرنس کرو, جان چھڑاؤ. اب میں اس پہ آ جاتا. اب اس کے اندر یہ ہے کہ آپ کے پورے ملک کے اندر یہ انسیڈنٹ, بنیادی آبجیکٹو یہ تھا کہ یا آپ انریسٹ کریں, یا اس کے اندر اس ملک کے اندر ایک پولیٹیکل ٹرمائل جو ہے اس کو اس لیول پہ اندر دے کے جائیں کہ پورے ملک کے اندر ایک آؤٹ برسٹ آئے, اور یا آپ یہ ہے کہ ملٹری جو انسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر ایک بیوٹینی یا ان رسپیکٹ یا اس کو ڈی مورلائز کرے. یہ بنیادی طور پہ اگر آپ اس کو دیکھیں تو آپ کو اس کا یہ نظر آئے گا. اب اس کے اندر یہ ہے کہ اگر کچھ لوگ یہ آئے اس کے اندر, اور یہ نہیں ہونا چاہیے تھا کہ اگر کسی نے بھی جرم ریاست کا کیا ہے اور ریاست جو ہے وہ اگر ایکشن لینا چاہتی ہے تو کراس دا بورڈ آئے. بٹ یہاں پہ بھی آپ دیکھیں کہ آپ کو 3 ریسٹرینٹ نظر آئیں گے. نمبر 1 ریسٹرینٹ ہے کہ اتنے لوگ جب ان انسٹالیشنز کے اندر گئے تو ملٹری نے اس کے اندر اپنے آپ کو سائٹ پہ کیا کہ تاکہ ٹکراؤ نہ ایسا ہو کہ جس کے اندر نئی جانوں کا نقصان ہے. یہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے حافظ صاحب, لیکن پوائنٹ یہ ہے, اب بات ہے میں اس کی طرف آ رہا ہوں, سزائیں ہوئی, میں اس کی نہیں, پہلے میں اس پہ آ جاتا ہوں. دوسرا اس کے اندر یہ آیا کہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب وہ سارے کر رہے تھے, کیا پاکستان کی فوج کی, اسٹیبلشمنٹ کی, یا لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی یہ کیپیسٹی نہیں ہے کہ ڈسپرس کر دیں. ہم ابھی آپ نے دیکھ لیا ہے نا کہ ہماری جو آپ کو مسلز نظر آئے ہیں نا پاکستان کی فوج کے جو انڈیا کے ساتھ آئے, کیا وہ ان لوگوں کو کنٹرول نہیں, دشمن ہے یہ اپنے لوگ ہیں. میں صرف ایک گزارش یہ کر رہا ہوں کہ ریسٹرینٹ کیا. 103 لوگ جو تھے صرف ان کو ملٹری ایکٹ کے اندر ڈالا گیا. اب فیصل آباد کے اندر یا سرگودا کے اندر صرف 196 لوگ تھے, زیادہ تھے نا آپ کو فوٹنگز میں آئے. اب وہاں کے اوپر سیکنڈ یہ آیا کہ اگر کسی نے یہ کہا کہ جی میں انوسنٹلی, یا میں اس سے توبہ کرتا ہوں, یا میں علیحدہ ہوتا ہوں, یا میں جان چھڑاتا ہوں, اس کے اندر ریاست مدعی تھی اور پاکستان کی فوج اس کا وکٹم سی جو آپ کے سامنے آیا. اب اگر وہاں پہ انہوں نے کہا کہ اگر کوئی اپنے آپ کو وڈریو کر لیتا ہے یا واپس کر لیتا ہے تو ہم اس کو معاف کر دیتے, اور آپ نے دیکھا کہ اگر جرم اتنا بڑا ہے تو اس کی معافی صرف ایک پریس کانفرنس میں کیوں ہے حافظ صاحب؟ دیکھیں میں آپ سے ہوں, ویسے تو یہ ہے کہ کئی ایسے اوفینسز ہیں جو کمپاؤنڈیبل نہیں, اور یہ بھی کمپاؤنڈیبل نہیں ہے چونکہ اس کے اندر آپ نے اس لیسو سکیل کے اندر کیا اٹس لائک اے میوٹینی. لیکن اگر پھر بھی اگر وہ چیز آئی ہے تو آپ اس اینگل بھی تو دیکھیں نا کہ اگر کسی نے کہا کہ جی میں معافی مانگتا ہوں, مجھ سے غلطی ہو گئی ہے, یہ ہم نے انوسنٹلی کیا یا پلان کیا یا جو کیا, تو ریاست یا ریاست کے ادارے نے اس کے اندر سے ڈسٹنس کیا. اب اگلی چیز یہ ہے کہ آپ جرم بھی کریں, اس جرم کو جو ہے پولیٹیکل نیریٹو میں بھی لے کے آئیں, اس کو ایک کور اپ بھی کریں, اسے کہیں کہ یہ ہمارا رائٹ آف پروٹیسٹ ہے, یا یہ کہیں کہ ہم رائٹ آف اسمبلی ہے. اگر رائٹ آف پروٹیسٹ یا اسمبلی تھا, آپ چیف کمشنر کے پاس چلے جاتے, آپ اسمبلی کے باہر چلے جاتے, آپ مار روڈ کے چلے جاتے, آپ ڈی چوک کے اندر آ جاتے, تو مطلب یہ ہے کہ آپ کی جو گریوٹی تھی اس طرف تھی جہاں پہ ملٹری لاز اپلائی کرتے ہیں, اور وہاں پہ پھر یہ ہے میوٹینی کے اندر یہ ہے, یہ ڈو ہے یا ڈائی ہے. اگر آپ سکسیڈ کر جاتے ہیں تو پھر اگلا فارغ ہے, اور اگر آپ نہیں کرتے تو اس کا ایک کانسیکوینس. اب وہ بھی یہ نہیں لگتا کہ چیزوں کو مس ہینڈل کیا حافظ صاحب؟ کیونکہ آپ یہ دیکھیں جب عمران خان صاحب کے خلاف عدم اعتماد آیا تو اس عدم اعتماد کی رات آپ نے دیکھا کہ شاید ہی کوئی سویا ہوا ہو, پورا پاکستان جاگ رہا تھا, ٹارچ لے کے لوگ سڑکوں پر نکلے ہوئے تھے, اور جب ان کا لیڈر گرفتار ہو گیا تو اس بات کی کیا گارنٹی ہے کہ جن لوگوں نے یہ اشتعال پھیلایا یا اس اشتعال کے اندر موجود نظر آئے ان کا تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے, یا کیا یہ جسٹیفائی ہے کہ آپ کی ٹیبل کے نیچے ایک بندہ کھڑا ہو کے آپ کی ساری باتیں بیٹھ کے لیٹ کے سن لے اور آپ اس کو تسلیم کریں؟ عدالتوں نے یہ تسلیم کیا. دیکھیں میں سرورت یہ ہے کہ آپ جب ٹرائل کی بات آتی ہے نا, نمبر 1 تو یہ ہے کہ اس ٹرائلز کے اندر 2.25 سال لگے, کوئی ہیسٹ نہیں ہے, پراپر اپرچونٹی دی گئی, سارا کچھ کیا گیا. اگر آپ نے کہا کہ وہ نیچے ہے تو کیا جن لوگوں کو سزائیں آئی ہیں یا جن کے آپ نے نام دیے ہے, کیا گوہر عمر ایوب نے وہاں پہ یہ ڈیفنس لیا کہ جی میں وٹنس لے کے آ رہا ہوں کہ میں موقع پہ موجود نہیں تھا؟ کیا جو دوسرے لوگ تھے وہ وٹنس لے کے آئے کہ موقع پہ, یعنی کہ آپ ٹرائل کو موخری تو نہیں نہ کرے, آپ کے خلاف آپ سمجھتے ہیں کہ غلط کیس بن گیا ہے, آپ کے بقول جو ہے ریاست سمجھتی ہے کہ ہم نے ٹھیک بنایا ہے, اب فیصلہ عدالت نے کرنا, اب آپ نے
عدالت کے اس پروسیس کے اندر بھی جائیں. کتنے لوگ ایسے آئے ہیں کہ جنہوں نے سیکشن 340 کی سٹیٹمنٹ دی یا 342 کے اندر ڈیفنس لیا یا ان پروسیڈنگز کو آپ نے سیریسلی لیا کہ نہیں جی یہ ایک چیز آئی ہے. کیا پاکستان کے اندر جو ہے ٹرائل جو ہے اس کے اندر آپ کی پارٹیسپیشن یا آپ کا ڈیفنس لینا نہیں بنتا؟ کیا ساری کی ساری چیزیں جو ہیں وہ آپ کی آؤٹر پالیٹکس میں ہی جا کے ریزالو آئیں گی؟ جب آپ ایک نیریٹو پہ ہیں آپ یہ کہتے ہیں کہ جو بھی اس کے اندر ملوث ہے اس کو سزا ملنی چاہیے اور جو اس کے اندر ملوث نہیں ہے اسے سزا نہیں ملنی چاہیے. اگر فالس امپلیکیشن آ گئی ہے بقول آپ کے تو اس فالس امپلیکیشن کے اندر جو ہے آپ نے کسی نہ کسی جگہ جا کے بات تو کرنی ہے. اب آپ کو پتہ چل گیا کہ 2.25 سال نہیں ہے. پہلے کہا گیا کہ ملٹری کورٹس میں ٹرائل نہ کریں, ATC میں کریں. ATC کے لاء کے اندر 7 دن کے اندر آپ نے ٹرائل کرنا ہے, ڈے ٹو ڈے کرنا ہے, 30 دن کے اندر آپ نے اپیل کا فیصلہ کرنا ہے. سپریم کورٹ تک آپ بیلز لے کے گئے, سپریم کورٹ نے کہا جی 120 دن کے اندر آپ کر لیں. کیا یہ پاسبل ہے کہ 9 مئی کی سازش ہو رہی ہو اور آپ کے ٹیبل کے نیچے پولیس والے چھپ کے سن لیں؟ آپ مجھے بتائیں حافظ صاحب, کیا یہ پاسبل ہے؟ میں ایک سیکنڈ سن لینا. میں کہتا ہوں کہ اس کی بیان ڈسبلیو ہے کہ اگر فرض کیا کہ اس کا بیان جو ہے, لیکن کیا اس کو یہ ہے کہ میڈیا کے اوپر آ کے کہنا کہ وہ نیچے چھپا ہوا ہے, یا اس کو یہ ہے کہ جس عدالت کے اندر وہ آیا وہاں پہ آ کے ڈیفنس لے کے آئیں کہ جی وہ تو چھپا ہے یا نہیں ہے؟ میں موقع پہ موجود نہیں تھا چونکہ کرمنل میٹرز کے اندر سرود یہ ہے کہ آپ کی جو پریزنس ہے, آپ کہتے ہیں موقع پہ موجود نہیں ہے, تو اس کے لیے آپ نے ایلیبائی کی ایک پلی آتی ہے. ایلیبائی کے اندر یہ کہتے ہیں میں نے فرض کیا کہ کسی جگہ کو offense ہو رہا ہے, مجھے ایسوسیٹ یا آپ کو کر لیا جاتا ہے, تو میں یہ کہتا ہوں کہ جی میں اس وقت اس پروگرام کی ریکارڈنگ کے اندر موجود تھا اور مجھے غلط طور پہ انوالو کیا گیا. کیا یہ میرا ایز اے رسپانسبل جو ہے ایز اے ایکیوز کے طور پہ میری ذمہ داری نہیں کہ میں اپنا برڈن اس کو ڈسچارج کروں؟ پرابلم سرود یہ آئی ہے کہ جہاں بھی آپ کے کانسٹیٹیوشنل میٹرز آئے ہیں اس کو بھی پولیٹیکل نیریٹو کے اندر جو ہے اوور رول کر دیا گیا ہے, اور جہاں پہ کرمنل میٹرز بھی آئے اس کو بھی اوور رول کر دیا گیا ہے. اب اس اوور رول کا نقصان کیا ہوا؟ نقصان یہ ہوا کہ کانسٹیٹیوشنلی یہ ہوا یہ کہ آپ سٹارٹ کر لیں, آپ کا جو الیکشن کے بعد انٹرا پارٹیز کے سٹارٹ کر لیں, اس کے بعد آپ ایلوکیشن آف ریزرو سیٹس کے اندر کر لیں, جتنے بھی وہ فیصلے آئیں. اب آپ دیکھیں کہ آپ نے بات کی ووٹ آف نو کانفیڈنس کی, کیا کانسٹیٹیوشن کے اندر لکھا ہوا ہے کہ آرٹیکل 95 کی بنیاد کے اوپر آرٹیکل 5 کی وجہ سے آپ اسے ختم کر دیں؟ یہ کہیں لکھا ہوا ہے؟ آج تک دنیا میں تو نہیں ہوا کہ آپ نے پاکستان کی پوری پارلیمنٹ کی جو آپ کی لائلٹی تھی آپ نے اسے کوشچن مارک کر دیا فورن انٹرونشن کے نام پہ. اس کے بعد جب سپریم کورٹ اوور ٹرن کرتی ہے اور کہتی ہے ووٹ آف نو کانفیڈنس, آپ 11-12 بجے تک ووٹ آف نو کانفیڈنس کا پروسیس ہی نہیں ہونے دیتے. اس کے بعد اگلا یہ ہے کہ جب وہ آپ کے سامنے وینس نظر آتی ہیں تو پھر آپ ایک کوئکلی ایک رسپانس کرتے ہیں. اس سے پہلے پرائم منسٹر کا کیا اسمبلی توڑنے سے بعد جو ہے پرائم منسٹر کو ایڈوائز کی گئی تھی یا اس ووٹ آف نو کانفیڈنس سے پہلے ویڈیو ریکارڈ دی؟ آپ ان کو دیکھیں, کچھ غلط فیصلے دیکھیں کہ جو ہی یہ جو اس وقت کا انفارمیشن منسٹر تھا وہ آرٹیکل 5 کہتا ہے, ڈپٹی اسپیکر رولنگ کرتا ہے, آپ کو 5 منٹ کے بعد ریکارڈنگ نظر آ جاتی ہے کہ پرائم منسٹر کہہ رہا ہے کہ جی میں اب ایڈوائز کر چکا. اس سے ہوا یہ ہے کہ وہ ریوائیو کر گئے ان اتھارٹی کو کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس جب آپ کے پاس ہو جاتا ہے تو آپ اسمبلی کو توڑ نہیں سکتے. پریزیڈنٹ امیڈیٹلی انہیں پرائم منسٹر نامینیٹ کر دیتا ہے. اس کے بعد آپ آگے دیکھیں کہ جب آپ کا اگر فرض کیا الیکشن سے کیا اسمبلیز ڈیزالو کرنا جو تھا وہ ایک جسٹیفائی تھا, نہیں وہ غلط فیصلہ تھا. کیا آپ سپریم کورٹ حالانکہ وہ کہتے ہیں کہ جی آئین میں ہمارے پاس قانونی اس کا اختیار موجود ہے, مگر اس کے باوجود بھی یہ غلط فیصلہ تھا. یہ میرا ایک اختیار ہے بٹ اس کے اندر ایک کانسٹیٹیوشن لمٹس بھی تو ہے نا. کیا میں صرف اسمبلی اس لیے توڑوں گا کہ میں اس ملک کے پولیٹیکلی انریسٹ کرنا چاہوں, یا میں دوبارہ اگر گورنمنٹ میں آنا چاہتا ہوں, اگر میں گورنمنٹ کے اندر ہوں تو میں کیوں اس کو توڑوں؟ پھر اگلا آپ یہ دیکھیں کہ جب آپ نے کہا کہ یہ الیکشنز ہونے چاہیے, کیا کسی نے کنٹیمپٹ آف کورٹ کی اپلیکیشنز دی؟ اس کے بعد ریزرو سیٹ سے کہ کیا پی ٹی آئی نے حافظ صاحب ہر دور میں ہر ایک حکومت نے خود کو مضبوط کرنے کے لیے کام کیا. ابھی آپ یہ موجودہ صورتحال دیکھ لیں, 3 بڑی اسمبلیوں کے اپوزیشن لیڈر اڑا کر رکھ دیا. آپ کو لگتا ہے کہ گورنمنٹ چیز یہ ہے, دیکھیں فرام ڈے 1 جو ہے اگر یہ ایف آئی آر آئی ہے یا اس کے بعد ان کی انویسٹیگیشنز کے اندر آئی اور کئی کیسز کے اندر یہ ہیں کہ یہ ایکسکانڈرز ان کے اندر ہے, کیا ان کو لا کے اس پروسیس میں آنا چاہیے یا نہیں آنا چاہیے؟ کیا صرف یہی کہہ دینا چاہیے ڈیجیٹل میڈیا پہ یا سوشل میڈیا کہ یہ ہمارے خلاف بڑی زیادتی ہے, اس کا لیگل مداوا نہیں؟ اب بھی تو اگر انہوں نے ہونا ہے یہ سرنڈر کریں گے, سرنڈر کرنے کے بعد جو ہے یہ اپیلز اپنی فائل کریں گے تو کسی نہ کسی جگہ جا کے موقف تو دیں گے. پھر بات کی جاتی ہے 26ویں آئینی ترمیم کی وجہ سے جڑی. آپ 26ویں
26ਵੀं आईनी तरमीम के बाद जितने भी केसेस इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर आए हैं, चाहे साइफर का आया है, चाहे आपका तोशा खाना, क्या रिलीफ नहीं मिला? क्या लाहौर से रिलीफ नहीं मिला? क्या अभी 2 केसेस के अंदर पेशावर हाई कोर्ट ने जो लतीफ़ चतराली जो है उसका सस्पेंड नहीं किया? क्या लाहौर हाई कोर्ट के अंदर अमजद दस्ती ने उसका नहीं किया? तो अदालतें हैं ना। आप ये समझते हैं और मैं ये समझता हूं कि ये नहीं होना चाहिए। आप समझते हैं कि पाकिस्तान की फौज हमारे खिलाफ है, पाकिस्तान की जुडिशरी जो है, फौज और पाकिस्तान सबसे ज्यादा मुकद्दम है। हाफिज साहब, ये मैं आपको बता दूं कि इस मुल्क की हिफाजत हमारी पाक फौज करती है, वो सबसे ज्यादा मुकद्दम है। जो जिसको परसीव किया जा रहा है कि पाकिस्तान की जुडिशरी पर हमें एतमाद नहीं है, फौज पे एतमाद नहीं है, हमें पार्लियामेंट में एतमाद नहीं है, डायलॉग नहीं, उसके लिए देखे ना आपका अपना भी तो कुछ रोल होना चाहिए ना एज ए पॉलिटिकल पार्टी या पार्लियामेंटेरियंस जो है। क्या पाकिस्तान के ये सारे लोग हैं? अब आप देखें कि एक एग्जांपल दें, 26वीं आईनी तरमीम के अंदर ये सारे मौलाना फजल रहमान साहब के साथ थे और उन्हीं के कहने के ऊपर ये कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच भी बना। अभी 26वीं आईनी तरमीम पास हुई है, ये उस प्रोसेस के अंदर चीफ जस्टिस की एलिवेशंस के अंदर भी गए हैं, जुडिशल कमीशन में भी बैठते हैं। सबसे बड़ा टारगेट मौलाना फजल रहमान JUI है कि जी देखें जी उन्होंने क्या अमेंडमेंट कर दी है गवर्नमेंट। और भी अगर अमेंडमेंट्स आई हैं तो आप फिर उस प्रोसेस पे ना जाए ना। आपने चीफ जस्टिस के प्रोसेस में भी गए, आप जुडिशल कमीशन में भी बैठे, आप हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट के एलिवेशंस के अंदर भी हैं, आप उन्हीं अदालतों के अंदर जाके रिलीफ मांगते हैं। तो मैं ये समझता हूं कि किसी न किसी जगह हमें स्टॉप लगाना चाहिए एज ए पॉलिटिकल पार्टी के तौर पे, एज ए पॉलिटिकल लीड। अब उसका नुकसान क्या है? नुकसान ये है, एक तो ये है बेचारे जो इस सारे केस के अंदर इनोसेंटली इन्वॉल्व थे या जो इंस्टिगेट हो गए या वो थे, उनका पुरसाने हाल कोई नहीं है। 10-10 साल की बड़ी सीवियर पनिशमेंट्स है। MNAs MPs की सीट फारिग हो गई, 5 साल फर्दर डिस्क्वालिफिकेशंस आ गई और गवर्नमेंट को मौका मिल गया, आ गई 2/3 मेजॉरिटी आ गई जो पहले ही रिजर्व सीट्स के अंदर आई, जो उनका कॉन्स्टिट्यूशनल प्रिविलेज नहीं था उनको उनसे हिस्से से ज्यादा मिल गई, चूंकि ये बाई उसके अंदर आ गए, ठीक है, ये उसके अंदर आ गई। और अब ये है कि आप फिर नैरेटिव एक क्रिएट करें कि जी देखें जी हम अगर ये अदालतें ATC गलत थी तो आप ATC के किसी जज के खिलाफ जाके आपने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को कहा कि हमारा केस अभी तो आज उन्होंने अनाउंस कर दिया फिर साहब कि अदालतों की तरफ हम जाएंगे। अगर अदालतों की तरफ जाएंगे तो अदालतों की तरफ जाने से पहले उस ट्रायल के प्रोसेस के अंदर इसके अंदर आ जाते तो शायद ये नौबत नहीं आती। अब 3 आई हैं, इसमें आपने कहा कि 77-78 एक्विट हुए हैं ना जी। लाहौर के अंदर शाह महमूद कुरैशी नहीं क्विट हुए, यहाँ पे एक मिनिस्टर नहीं इनका एक्विट हुआ, या उसके बाद जो है सरगोदा के अंदर जो है वो लोग एक्विट नहीं आए। लेकिन मेजर जो मेन लीडरशिप है वो तो सारी फारिग करा दी ना। देखे अगर मेरे खिलाफ केस बनता है, मैं उस केस को जाके लड़ता ही नहीं हूँ, मैं एब्सकॉन्डर कर जाता हूँ और मैं एक पॉलिटिकल नैरेटिव के अंदर जाके रहता हूँ या मैं उस सीरियसनेस नहीं लेता हूँ, तो उसका ये इल्जाम तो उस जज पे तो ना लगाए कि जिस जज ने वो सारी कुछ। चलिए ये तो PTI ने कह दिया ना, तकरीबन ये अपना उन्होंने मौक़िफ़ जाहिर कर दिया, अभी भी उनको आला अदालतों पर यकीन है वो उनकी तरफ जाएंगे। अब मुझे बताएं, जब इदारों की हम बात करते हैं तो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के रोल को, उनके कंडक्ट को आप कैसे देखते हैं? स्पीकर के रेफरेंस का इंतजार किए बगैर बंदे उठाकर डिसीड कर दिए, आपको लगता है कि ये कानूनी या आईनी लिहाज से दुरुस्त है? देखें सरबत, एक तो ये है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास सुओ मोटो कोई पावर नहीं है कि वो किसी मेंबर ऑफ असेंबली को डिस्क्वालीफाई करे। चूँकि अगर आपने आर्टिकल 63(1)H के नीचे जाके डिस्क्वालीफाई करना है तो आपको 63(2) का रेफरेंस जो है वो इलेक्शन कमीशन के अंदर आना चाहिए, और अगर 63(2) का रेफरेंस आता है तो फिर 63(3) जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान जो है उसको करता है। अब ये है कि ये भी एक क्वेश्चन मार्क है कि क्या रेफरेंस आया है या नहीं आया। हमने प्रिज्यूम ये कर लिया है कि शायद रेफरेंस आया नहीं है और उसकी बुनियाद के ऊपर आया। आपने ये देखा होगा कि अगर स्पीकर जो अभी पंजाब का था, जिनकी जुरिसडिक्शन भी नहीं थी और जिनको उन्होंने कहा उसका भी तो उसने रेफरेंस भिजवाना था ना, तो ये मुमकिन नहीं है। मेरा ये ख्याल ये है कि रेफरेंस आया होगा, उसके बाद इस पावर को एक्सरसाइज किया गया है, लेकिन उस पावर को जिस स्पीड अप के साथ एक्सरसाइज किया गया है उसके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क आता है। बट वो क्वेश्चन मार्क इसलिए आएगा कि जब आप किसी इंस्टीट्यूशन की रिस्पेक्ट भी न करें, आप गवर्नमेंट के साथ आपकी हॉस्टिलिटी भी रहे, तो फिर अगले लोग एडवांटेज तो लेते हैं। अब ये लॉ के अंदर नहीं है कि जी आप ये कहें कि जी 90 दिन इलेक्शन कमीशन वेट कर ले या 30 दिन वो वेट कर ले, तो फिर आपके पास एक ये भी है कि अगर फ़र्ज़ किया आपकी सज़ा सस्पेंड हो जाती है तो रेफरेंस भी नहीं हो सकेगा, इलेक्शन कमीशन भी नहीं कर सकेगा। तो फिर पॉलिटिक्स के अंदर ये चीज़ें आती हैं। बट उस पॉलिटिक्स के अंदर जो प्राइमरीली सर्वत ये है, नहीं विक्टिमाइजेशन नहीं है, नहीं विक्टिमाइजेशन मैं
اسے نہیں کہوں گا اس سینس کے اندر کہ اگر عدالت سزا دے اور الیکشن کمیشن یا اسپیکر فوراً جلدی کر دے. ہاں یہ ہے کہ جب آپ کے وہ ٹرمز نہیں آتے تو پھر پولیٹیکل کنوینئنس نہیں آتی, اور وہ پولیٹیکل کنوینئنس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ایک دوسرے کی ایگزسٹنس کو ایکسیپٹ کیا جائے اور اس سچویشنز کے اندر رہ کے ایک ٹالرنس لیا جائے. جتنی دیر ٹالرنس نہیں آئے گا آپ کو اس طرح آئیں گے. اور سرورت آپ 2022 سے لے کے اب تک جو یہ انپریسیڈنٹڈ نہیں ہوا جو آپ کے سامنے نظر آیا ہے, چاہے آپ اسمبلی کی ریزولوشن دیکھ لیں, ووٹ آف نو کانفیڈنس دیکھ لیں, الیکشنز دیکھ, ابھی آپ دیکھیں کہ اسپیکر نے جو ہے اجلاس نہیں بلایا پشاور کے اندر, وہاں کہا گیا بلائیں, اجلاس بلایا اور جنہوں نے بلایا انہوں نے اس کو ایڈجرن کر دیا, کورم پوائنٹ آؤٹ. یہ کبھی اس طرح ہوا ہے کہ گورنمنٹ خود اجلاس بلائے اور پھر دیکھیں وہ تو ہر جگہ پر حافظ صاحب گورنمنٹ ٹیکٹکس اپنے استعمال کرتی. پنجاب اسمبلی کے اندر بھی یہ ہوتا رہا, پنجاب اسمبلی میں بھی ہوتا رہا, کے پی اسمبلی میں بھی پھر اپنے آپ کو بچانے کے لیے انہوں نے کیا. پنجاب کی اسمبلی سلیکٹ کرتی ہے حمزہ شہباز کو ایز اے چیف منسٹر, گورنر کہتا ہے میں نے اوتھ نہیں لینا, اسپیکر کہتا ہے میں نے کرنا نہیں ہے, پریزیڈنٹ کہتا ہے میں نے کرنا نہیں ہے, آپ کا پھر اسپیکر آ جاتا ہے. تو ابھی بھی دیکھیں نا چیف جسٹس پشاور ہائی کورٹ نے انٹروین کیا نا 255(2) کے اندر. تو ہمارے پالیٹیشینز کو یا پولیٹیکل پارٹیز کو یہ موقع ہی نہیں دینا چاہیے کہ جس کے اندر وہ خود بھی موقری بنے اور اس نظام کو موقری بنانے کی کوشش کریں. بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. حافظ احسان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں, آپ کے وقت کے لیے شکریہ. اس کے ساتھ ہی ایک چھوٹے سے بریک کی طرف چلتے ہیں. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر سے خوش آمدید کہیں گے. ناظرین, آج کا سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا واقعی پاکستان سے اپوزیشن کو ختم کیا جا رہا ہے یا پھر اپوزیشن اپنے کیے کی سزا بھگت رہی ہے. یہ سوال اس لیے اٹھ رہا ہے کیونکہ شاید ملکی تاریخ میں پہلی مرتبہ اپوزیشن لیڈر پنجاب اسمبلی کی نااہلی کے بعد اب قومی اسمبلی اور سینٹ اپوزیشن لیڈرز کو بھی نااہل کر دیے جانے کا امکان پیدا ہو چکا ہے. پاکستان کی 77 سالہ تاریخ گواہ ہے کہ آمریت کے سخت سے سخت دور کے اندر بھی اپوزیشن کے وجود کو ختم نہیں کیا جا سکا. سیاسی اختلاف, اپوزیشن جماعتیں اور عوامی جلسے جلوس کسی نہ کسی شکل میں زندہ رہے. مگر آج کے پاکستان کا جو سیاسی منظرنامہ ہے اس کو دیکھ کر یہ سوال شدت سے سر اٹھاتا ہے کہ آخر ہم کس طرف جا رہے ہیں. آخر ایسا کیوں ہے کہ آج اپوزیشن کو جلسے جلوس کرنے کی اجازت ملتی ہے, نہ ہی انہیں کوئی اے پی سی ٹھیک سے کرنے کا موقع فراہم کیا جاتا ہے. اپوزیشن اتحاد کی 2 روزہ اے پی سی میں یہ نقطہ اٹھایا گیا کہ پاکستان میں اپوزیشن کو کارنر ہی نہیں بلکہ اسے ختم کرنے کی کوششیں جاری ہیں. آخر یہ جمہوریت کی کون سی شکل ہے؟ کیا ان حالات میں واقعی پی ٹی آئی کو اسمبلیوں سے استعفے دینے پر غور کرنا چاہیے یا پھر یہ ایک اور سیاسی غلطی ہو سکتی ہے؟ ایک اہم نقطہ یہ ہے کہ کیا موجودہ حالات سازگار ہیں کہ اپوزیشن کوئی احتجاجی تحریک چلا سکے؟ آج اتحاد نے جو مطالبات اٹھائے ہیں وہ کتنے جائز ہیں, اسی پر بات کریں گے. اپنے معزز مہمان کا تعارف کرا دیتی ہوں. سینئر تجزیہ کار زاہد حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. سر, بے حد شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. سر, آپ کے جب بھی ہم کالم پڑھتے ہیں اس میں آپ کی گہرائی کا اندازہ ہوتا ہے, پاکستان کی جو ایک سیاست ہے اس کی گہرائی کو ماپنے کا اندازہ ہوتا ہے, آپ کی گفتگو نہایت گہرائی میں ہوتی ہے. میرا سوال سر یہ ہے کہ جو موجودہ سیاسی ماحول ہے پاکستان کا, کیا سمجھتے ہیں کہ جو ہماری آئندہ مستقبل کی سیاست ہے اس کو وہ کس طرح سے نگل رہا ہے؟ دیکھیں, یہ بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے اس وقت جو ہے, جس میں آپ کہتے ہیں کہ جمہوریت ہے, لیکن اگر آپ صحیح معنوں میں دیکھیں جس طرح سے سزائیں ہوئی ہیں تو اس کا تو مقصد صاف ہے کہ اپوزیشن کو پارلیمنٹ کے اندر سے ختم کر دیا جائے بالکل. اور اس سے پہلے بھی اور ساری کوششیں ہوتی گئیں جس میں 10-10 سال آپ کے لوگوں کو سزائیں ہوئی ہیں, اور ایسے بھی واقعات ہوئے ہیں جس کو سزائیں ہوئی ہیں کسی کیس میں وہاں پہ وہ موجود بھی نہیں تھا اور شہر میں موجود نہیں تھا. تو اس میں صاف ظاہر ہے کہ اس کا پورا مقصد ایک ہی ہے کہ ایک سیاسی جماعت کو بالکل کارنر پہ لگا دیا جائے. اور میں خیال یہ کہ ان کو شاید جو اس وقت جو حکمران ہمارے ہیں ان کو اس کو شاید لگتا یہ ہے کہ وہ اس وقت ایسی صورتحال میں مضبوط سچویشن میں کہ اس کچھ بھی کر سکتے ہیں. لیکن اس قسم کی پہلے بھی ہم نے صورتحال پاکستان کی تاریخ میں دیکھی تھی کہ اگر اس قسم کی کارروائیاں ہوتی ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ وہ حکومت کمزور ہے, اور جب جس قسم کی کارروائیاں ہوتی ہیں تو کمزوری کی نشانی ہوتی ہے. اگر آپ نے اپوزیشن کو ختم کر دیا پارلیمنٹ میں تو اس کے نتائج خود بہت خراب ہوں گے. یہ صرف آج نہیں ہے, آج تو ٹھیک ہے, آپ نے اگر ایک اس طرح کا کر کے
آپ سمجھیں گے کہ آپ کا اقتدار مضبوط ہو گیا ہے، لیکن پھر اس کے ساتھ ساتھ ملک اور جمہوریت کو جو نقصان ہوگا اس کا ازالہ ممکن نہیں ہے۔ پاکستان کی بقا جو ہے وہ جمہوریت میں، اور اگر یہ صورتحال رہتی ہے کہ آپ نے پھر اپوزیشن کو بھی بالکل کارنرز میں لگا دیا تو پھر اس کے بعد جو ہے جو حالات پیدا ہوں گے وہ بہت ہی سنگین ہوں گے، لیکن لوگوں کا پھر اعتماد ختم ہو جائے گا۔ ابھی لوگوں کا اعتماد ہے کہ وہ کہ اپنے ووٹوں کے ذریعے تبدیلی لا سکتے ہیں، یا جو ہے ان کی ووٹوں کی کوئی ایک ویلیو ہے، لیکن یہ ساری چیزیں ختم ہو جائیں گی تو لوگوں میں جب مایوسی ہوگی تو اس کا انجام ہم دیکھتے ہیں کہ پھر کیا ہوتا ہے۔ ابھی ٹھیک ہے، لگتا تو یہی ہے کہ پی ٹی آئی اس وقت کارنر پہ لگی ہوئی ہے، پی ٹی آئی کے جو ہیں گرفتار جتنے بھی اب سرکردہ رہنما ہیں وہ تو اب جیلوں میں ہوں گے، لیکن ایک یہ بات بھی حقیقت ہے کہ عوام میں جو بھی ایک پاکستان میں خاص خصوصیت بھی ہے کہ جو عوام جو ہیں وہ کبھی بھی اس قسم کے جو اقدامات ہیں، ظالمانہ اقدامات غیر جمہوری ہے، اس کی تائید نہیں کرتے۔ لیکن قطع کلامی کے موفی زاہد صاحب، یہ کارنر تو ہے پاکستان تحریک انصاف، لیکن کسی نہ کسی طرح وہ خود کو اس ماحول میں، اس پورے سیاست کے اندر ریلیونٹ تو کیے رکھی ہے۔ اب جیسے ایک تحریک کی اناؤنسمنٹ 5 اگست کی ڈیڈ لائن، اور اس تاریخ کو، اسے پیک پر پہنچانا ہے اس تحریک کو، آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو موجودہ تحریک ہے یہ مطلوبہ نتائج حاصل کر پائے گی، یا آپ کے خیال میں اس تحریک کے اعلان نے پاکستان تحریک انصاف بشمول عمران خان صاحب کے لیے مشکلات کا ایک بڑا پہاڑ کھڑا کر دیا؟ دیکھیں، ایک تو بات صاف ہے کہ آپ اسی سے اندازہ لگائیے کہ 5 تاریخ کا اعلان ہوتا ہے پروٹیسٹ کا، اور اس کے فوراً اس سے پہلے جو ہے آپ کو یہ تمام لوگوں کو سزائیں مل جاتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جتنی لیڈرشپ ہے وہ آپ نے اس کو پابند سلاسل ہو جائیں گے۔ یہ بات مطلب صحیح یہ ہو سکتی ہے کہ جو لوگ اس طرح سے باہر نہیں نکل پائیں گے، کیونکہ پاکستان میں جو ہے جو اس طرح سے آسان نہیں ہوتا ہے کہ آپ کی پوری قیادت جیلوں میں بند ہے اور پھر لوگ خود بخود سڑکوں پہ نکل آئے ہیں، وہ صورتحال شاید نہیں بن کے آئے گی، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ لوگوں نے آپ کو قبول کر لیا ہے۔ یہ بات صحیح ہے کہ یہ کہنا کہ 5 تاریخ کو لوگ سڑکوں پہ آ جائیں گے اور ہر کچھ تبدیل کر دیں گے، وہ ممکن نہیں ہوگا، یقینی طور پہ ممکن نہیں ہوگا۔ آسان نہیں ہوتا ہے کہ لوگوں کو سڑکوں پہ لایا جائے۔ دوسری ایک اور بات بھی ہے کہ پاکستان کی اپنی جو سیاست کی خصوصیت ہے کہ ایک لحاظ سے جو فیڈریشن ہے تو ہر صوبوں کے اپنے ایک پولیٹیکل ڈائنامکس ہوتی ہے، تو یہ کہنا کہ وہ سب اکٹھا ہو جائیں گے اور پھر سب ایک کوئی ملک کے اندر جو ہے تبدیلی آئی، وہ نہیں ممکن ہے۔ لیکن یہ ضرور ہے کہ اس کی وجہ سے ایک حالات اور زیادہ کشیدہ ہوتے چلے جائیں گے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس حکومت کے لیے اب بھی مشکلات پیدا ہوں گی، کیونکہ جب آپ اس قسم کے اقدامات اٹھاتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تمام وہ راستے بند کر دیتے ہیں جس میں لوگوں کی سے ہوتی ہے۔ تو ٹھیک ہے، آپ طاقت کے زور پہ یہ کر سکتے ہیں کہ چند 1 سال 2 سال حکومت کر لیں گے، لیکن ہم نے پاکستان کی تاریخ میں دیکھا ہے کہ مختلف سیاسی جماعتوں کے ساتھ جو کچھ ہوتا رہا، لیکن اس کو ہمیشہ کے لیے نہیں ہوا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ 1990s میں جو ہے جو پیپلز پارٹی، 80s میں 90s میں جو پیپلز پارٹی کے ساتھ ہوا، پھر کیا ہوا؟ اس کے بعد دوبارہ تو اقتدار میں آئی ہے وہ پارٹی، اس کو ختم تو نہیں کر پائے تھے۔ یہ سر آپ نے بڑی خوبصورت مثال دی ماضی کے حوالے سے، 70 کی دہائی کو، 80 کی دہائی کو جب ہم دیکھتے ہیں، جب اس سیاست کے ان چیپٹرز کو ہم پڑھتے ہیں تو اس میں ایک چیز ہمیں یہ نظر آتی ہے کہ آج کی طرح وہاں پر بھی اپوزیشن اور گورنمنٹ کے درمیان ٹکراؤ رہا اور شدید نوعیت کا رہا، لیکن اس کے درمیان کچھ ایسے سمجھدار، دور اندیش کچھ چہرے تھے جنہوں نے دونوں فریقین کو ٹیبل پر بٹھایا، معاملات کو کچھ نہ کچھ حل کرنے کی کوشش کی۔ لیکن آج کے موجودہ سسٹم میں تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ثالثی والا یا دور اندیشی والا کوئی اس وقت سیاسی چہرہ پاکستان میں باقی رہ ہی نہیں گیا جو اپوزیشن کو اور گورنمنٹ کو ایک ساتھ بٹھا کے معاملات کو حل کرنے کی طرف لے جائے۔ بالکل صحیح بات ہے۔ دیکھیں، یہاں پہ یہی بات ہوتی ہے کہ یہ مجھے تو کافی حیرانگی بھی ہوتی ہے کہ یہ سیاسی جماعت جو کہ مسلم لیگ اس وقت ہے اقتدار میں، وہ خود بھی اپنے تاریخ سے سبق نہیں سیکھا ہے۔ انہوں نے جو ہے کبھی بھی یہ سبق نہیں سیکھا ہے کہ کتنی دفعہ ان کی حکومتیں میں ختم کی گئی ہے غیر جمہوری طریقے سے، اور پھر وہی کام کر رہے ہیں جو کہ جمہوریت کو نقصان پہنچاتی ہے۔ تو یہ ہماری وہی بات آتی ہے کہ تاریخ سے سبق کوئی بھی نہیں سیکھتا ہے۔ میں لیکن ایک اور بات بتاتا ہوں، جتنا بھی ظلم ہوگا، میں تو دیکھیں جب ابھی حالیہ تاریخ میں دیکھ لیں، 2017 میں جب نواز شریف کو ہٹایا گیا تھا اور ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا، اور ایسا معلوم ہوتا تھا کہ وہ واپس کبھی بھی نہیں آئیں گے،
یہ تو سبوں کو اندازہ تھا کہ بھئی کہ وہ سیاست ان کی ختم ہو گئی ہے، اور ان کے مختلف جو لوگ تھے وہ بھی جیلوں میں تھے، بند پڑے ہوئے تھے. لیکن کیا ہوا 2 سال 3 سال بعد جو ہے حالات یکسر طور پہ تبدیل ہو گئے. تو پاکستان کی اسی طرح سے آپ دیکھیں، مجھے یاد ہے کہ 1990 میں جو پیپلز پارٹی کے ساتھ کیا ہے تو ان کو سندھ میں بھی ہرا دیا گیا تھا، حالانکہ اس وقت مقبولیت کے اپنی سطح پہ بہت زیادہ تھے. اور یہاں تک تھا کہ جیلوں میں جا رہی ہیں، کبھی بے نظیر بھٹو صاحبہ، تو اس کے ساتھ بھی یہی ہوا تھا، ان کے بھی لوگوں کو. لیکن زاہد صاحب اس میں مسئلہ یہ تھا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ کسی نہ کسی ریلیف کے تحت کسی نہ کسی معاملے کو طے کرنے کے بعد پاکستان سے چلے گئے تھے، جیل سے انہیں آزادی مل گئی تھی. لیکن یہاں پر کیس کافی مختلف بھی ہے اور مشکل بھی نظر آتا ہے، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اپنے اصولوں کا ایک پہاڑ یا اس کی ایک چٹان بنا کر کھڑے ہو گئے ہیں، نہ وہ کسی کے لیے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہیں، اور انہیں لگتا ہے کہ ماں سوائے احتجاجی تحریک کے کوئی دوسرا راستہ اب ہمارے پاس بچا نہیں ہے. نہیں دیکھیں نا، بات یہ ہے کہ احتجاج جی صرف ان کے لیے تو نہیں تھا نا. آپ مجھے بتائیے، الیکشن میں حصہ لیا اس پارٹی نے، باوجود اس کے کہ جو ہے وہ ان کو سمبل بھی نہیں دیا گیا، باوجود اس کے کہ آپ کو سب کو ہمیں پتہ ہے کہ کس طرح سے ان کے کینڈیڈیٹس کو بھی کیمپین کی اجازت نہیں ملی تھی. یہاں تک کہ جو ہے کینڈیڈیٹس کے لاسٹ مومنٹ تک جو ہے جو ہوتا تھا اس کو گرفتار کر لیتے تھے، اس کو ہٹا دیا جاتا تھا. اس کے باوجود بھی لوگوں نے ووٹ دیا. اگر آپ وہ چاہیے اس کو مان لیا جائے ایون کہ جو جس طرح سے راتوں رات چینج کیا گیا، تو اس کے باوجود بھی جو ان کی پارٹی آئی تھی پارلیمنٹ میں تو بھی سب سے بڑی پارٹی تھی. تو مسئلہ یہ آتا ہے کہ تو بھی ہرا تو نہیں سکے. اس کا مطلب یہ ہے کہ عوام نے اپنی جو آواز اٹھائی ہے اس میں سپورٹ کیا ہے، اور اگر صحیح معنوں میں رزلٹ ہوتے تو پھر تو صورتحال اور مختلف ہوتی. لیکن اس کے باوجود بھی اگر آپ دیکھیں کہ اگر جو جتنی سیٹیں ملی تھیں وہ کسی اور پولیٹیکل پارٹی کو نہیں ملی تھی، اور اگر فرض کی ریزرو سیٹس کا صحیح طور پہ جس طرح سے پہلے سپریم کورٹ نے فیصلہ کیا تھا اگر وہ مل جاتی تو پھر تو لارجسٹ پارٹی تو بھی بن کے آتی. تو اس کے بعد کیا ہوا؟ آپ نے ریزرو سیٹ بھی نہیں دی. اس کے بعد جو ہے پھر پہلے تو یہ تھا کہ پارٹی توڑ پھوڑ کے جو ایک اور پارٹی بنائے گی، اس میں جہانگیر ترین صاحب کی قیادت میں. بہت شکریہ. زاہد حسین صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اس کے ساتھ ہی مجھے اجازت دیجیے. اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.